محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. سب سے پہلے آپ تمام مومنین کو عید غدیر بہت بہت مبارک ہو. عید غدیر کے حوالے سے جناب علی محمد رضوی سچ بھائی کے کلام کے جلد سوال آپ کی سماعت کی نظر. ایک درود پڑھ دیجیے محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بیان کرنے کو یوں تو دنیا شرف بیان کرتی ہے سبھی کے شرف بیان کرتی ہے سبھی کے مگر جو عقل سلیم رکھتا ہے جانتا کہ سوا نبی کے نہیں ہے کوئی علی سے بڑھ کر حنین و بدرو حد سے پوچھو عمر کے دو نیم سر سے پوچھو علی کی دو انگلیوں کی طاقت ہے کیا یہ خیبر کے در سے پوچھو قسم خدا کی غدیر سے جب کہ میں نے پوچھا غدیر سے جب کہ میں نے پوچھا ہے تجھ کو معلوم سارا پیسہ رسوا علی کے ہے اور کوئی بنایا جس کو نبی دارِ کعبہ یہ بولی ہنس گئے اسی طرح اور اسی جگہ پر کھڑی تھی ایک دن ایک اور لگائے وہ نعرہ سلمی مدینہ علم کا
نبی کے فرمان کے مطابق جدھر کو مڑ جائے حق ادھر ہو سوائے حیدر کے ایسا رہبر کوئی نہیں ہے کوئی نہیں سوائے نبی کے علی سے بہتر کہ علی کی تلوار چل رہی ہے علی کی تلوار چل رہی ہے نبی کا چہرہ دمک رہا ہے ارے کوئی ڈٹا ہے وہ حد میں کوئی نظر بچا کر سرک رہا اللہ صلی علی